अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। खुसूसी अदालत ने संगीन गद्दारी केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया है, जिसके बाद एक नई बहस छिड़ गई है। जिस दिन से खुसूसी अदालत ने परवेज मुशर्रफ को मौत की सजा सुनाई है, उस दिन से मुल्क की सियासत में हलचल मची हुई है, इदारों में कशीदगी का तासुर है। और अब जब तफसीली फैसला सामने आ गया है तो फौज का रद्द अमल बाकायदा DGI-SPR ने बताया। आर्मी चीफ ने वज़ीर आज़म इमरान खान से बात भी की। साथ ही अब हुकूमत खुसूसी अदालत के सरबरा जस्टिस वकार सेठ के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाने का ऐलान कर चुकी है। उनके हवाले से बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन पर सवाल उठा चुकी है। इस पर तफसील से बात करेंगे, मगर पहले बात करते हैं खुसूसी अदालत के फैसले की। खुसूसी अदालत के तीनों जजेस ने अपना अपना फैसला लिखा है। 2 जजेस ने परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत सुनाई है और एक जज ने परवेज मुशर्रफ को संगीन गद्दारी के इल्जाम से बरी किया है। खुसूसी अदालत के सरबराह जस्टिस वकार अहमद सेठ का फैसला 68 सफ़हात पर मुश्तमिल है और इस फैसले के एक नुक्ते पर सख्त एतराज उठ रहा है, और वो है नुक्ता नंबर 66, जिसमें जस्टिस वकार अहमद सेठ ने लिखा है कि हम कानून नाफिज करने वाली एजेंसीज को ये हिदायत देते हैं कि वो मफरूर मुजरिम को पकड़ने की हर मुमकिन कोशिश करे और कानून के मुताबिक सजा पर अमल दरामद कराए, और अगर वो मुर्दा हालत में मिलें तो उनकी मैयत को घसीट कर इस्लामाबाद के डी चौक पर लाया जाए और 3 दिन के लिए लटकाया जाए। ये वो नुक्ता है जिस पर बहुत शदीद एतराज़ उठ रहा है, शदीद तनकीद हो रही है और दुरुस्त तनकीद हो रही है, क्योंकि इस हुकूमत में वुज़रा बात करते नज़र आते हैं कि 5000 बंदा मार देना चाहिए, करप्ट लोगों को चौक पर लटका देना चाहिए। शहबाज शरीफ माजी में कहते रहे कि सड़कों पर घसीटूंगा, मगर एक जज की तरफ से ये बातें हैरान कुन हैं। सियासतदान करें अफसोसनाक हैं, मगर एक जज की मौजूद जज की तरफ से की जाए तो मज़ीद अफसोसनाक है। मगर अहम बात यह है कि परवेज मुशर्रफ को मुजरिम करार देने और सजाए मौत का फैसला 2 जजेस का है, बेंच के सरबराह जस्टिस वकार अहमद सेठ और जस्टिस शाहिद करीम का, जबकि बेंच के तीसरे जज जस्टिस नज़र अकबर ने फैसले से इख्तलाफ किया है। यूँ ये फैसला 2-1 की अक्सरियत से आया है, मगर परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत सुनाने वाले जज जस्टिस शाहिद करीम ने जस्टिस वकार अहमद सेठ के इस नुक्ते से इख्तलाफ किया है। इसलिए यह सिर्फ जस्टिस वकार अहमद की राय है जो चौक पर लटकाने वाली बात है। फैसले पर बात करने से पहले परवेज मुशर्रफ पर आयद की गई चार्जशीट का जायजा लेते हैं। अदालत ने अपने फैसले में 18 फरवरी 2014 को परवेज मुशर्रफ पर फर्द जुर्म आयद की। ये लिखा है, अदालत के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का पहला जुर्म था कि 3 नवंबर 2007 को परवेज मुशर्रफ ने आर्मी चीफ की हैसियत से इमरजेंसी के नफाज का गैर कानूनी और गैर आईनी हुक्म जारी किया, जो आइन मजरूह करने के मुतरादिफ है। इसलिए परवेज मुशर्रफ ने संगीन गद्दारी का इर्तिकाब किया है। अदालत के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का दूसरा जुर्म है कि परवेज मुशर्रफ ने आर्मी चीफ की हैसियत से गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर PCO जारी किया, जो सदर को आइन में तरमीम का इख्तियार देती है। वक्त के साथ साथ जनरल परवेज मुशर्रफ ने बुनियादी हुकूक पर पाबंदियां लगा दी, जो आइन मजरूह करने के मुतरादिफ है और संगीन गद्दारी में शुमार होता है। अदालत के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का तीसरा जुर्म था कि 3 नवंबर 2007 को सदर पाकिस्तान की हैसियत से परवेज मुशर्रफ ने गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर जजेस को PCO के तहत हल्फ लेने का हुक्म दिया, जिसके नतीजे में चीफ जस्टिस समेत आला अदालतों के जजेस को ओहदों से हटाना पड़ा। ये भी आइन मजरूह करने के बराबर है और संगीन गद्दारी में शुमार होता है। अदालत के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का चौथा जुर्म था कि 20 नवंबर 2007 को परवेज मुशर्रफ ने सदर पाकिस्तान की हैसियत से गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर आइन में तरामीम की और आइन में आर्टिकल 270A को शामिल करने का हुक्म दिया। इसलिए परवेज मुशर्रफ ने आइन को मजरूह किया है और संगीन गद्दारी का इर्तिकाब किया है। 270A आर्टिकल का भी अदालत की तरफ से जिक्र किया गया। अदालत के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का 5वां जुर्म था कि 14 दिसंबर 2007 को परवेज मुशर्रफ ने सदर पाकिस्तान की हैसियत से आइन में तरमीम का गैर कानूनी और गैर आईनी हुक्म दिया, जो आइन को मजरूह करने के बराबर है और यह संगीन गद्दारी के ज़मरे में आता है। यह है वो 5 जराइम जिनकी बुनियाद पर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ का ट्रायल हुआ। खुसूसी अदालत के मुताबिक ये तमाम जराइम साबित हुए, इसलिए परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत दी जाती है। जस्टिस वकार अहमद सेठ ने अपने फैसले में इस एतराज़ का तफसील से जवाब दिया है कि मुल्जिम की गैर मौजूदगी में ट्रायल हो सकता है और सज़ा हो सकती है या नहीं। जस्टिस वकार के मुताबिक ये बात तो मुल्जिम के रवैये और अमल से साबित होती है कि ट्रायल के आगाज़ से ही वो मुसलसल और जिद के साथ
मुकदमे में ताखीर करते रहे और मुकदमे से बचने की कोशिश करते रहे, खराब सेहत हो या सिक्योरिटी के मसाइल की दरख्वास्तें दायर करते रहे। वो ट्रायल का सामना करने के लिए अदालत के सामने पेश नहीं हुए। हकीकत यह है कि अदालत ने जनरल परवेज मुशर्रफ को ट्रायल में शामिल होने के कई मौके दिए, मगर उन्होंने कानून से फरार का रास्ता इख्तियार किया। जस्टिस वक़ार अहमद के फैसले के मुताबिक ये एक तस्लीम शुदा असूल है कि खसूसी कानून आम कानून पर बालादस्त होगा। आम अदालती ट्रायल को मुल्जिम की गैर हाजिरी में नहीं चलाया जा सकता और मुल्जिम को सजा भी नहीं दी जा सकती, मगर सेक्शन 9 के तहत मुल्जिम जानबूझकर कानूनी अमल से छुप रहा हो तो ट्रायल जारी रखा जाएगा और केस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। जस्टिस वक़ार अहमद के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट बामुकाबला परवेज मुशर्रफ केस में सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन 9 का हवाला देते हुए खुसूसी अदालत को मुल्जिम की गैर मौजूदगी में भी उसका ट्रायल जारी रखने का हुक्म दिया था, इसलिए हमने इस ट्रायल को अंजाम तक पहुंचाना था। फैसले में मजीद लिखा है कि हम समझते हैं कि मुल्जिम की नजरिया ज़रूरत से अकीदत सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक नहीं है। हमारे मुल्क में 72 सालों में बदकिस्मती से कई बार आइन की बेहुरमती की गई, अवाम की बालादस्ती को फलने फूलने नहीं दिया गया। 3 नवंबर 2007 से पहले भी आइन को तोड़ा गया और जमहूरी अमल को ख़त्म किया गया। अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नजरिया ज़रूरत दरियाफ्त नहीं किया गया हो तो कौम को कम से कम ये दिन नहीं देखना पड़ता जहां वर्दी में अफसर अपने जुर्म को दोहराता है। नजरिया ज़रूरत सुप्रीम कोर्ट की इजाद है, मगर यूसुफ रज़ा गिलानी के केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ही तौसीक शुदा नजरिया ज़रूरत को मुमकिन तौर पर हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया। 12 अक्टूबर 1999 को जनरल मुशर्रफ ने आइन को मुअत्तल किया और पाकिस्तान को मुसल्लह अफवाज के कंट्रोल में ले आए। अदालत आगे लिखती है कि परवेज मुशर्रफ खुद ही चीफ एग्जीक्यूटिव बनकर मुल्क पर हुक्मरानी करने लगे। फिर 2007 में मुल्जिम का एक्शन सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी बेंच के फैसले से बचने की कोशिश था। मुमकिन तौर पर जनरल मुशर्रफ को पता था कि फैसला उनके हक में आएगा। जिस वक़ार के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का एहतराम करते हैं जो कहता है कि हर वो शख्स जिसने आइन तोड़ने में मुल्जिम की मदद की वो भी संगीन गद्दारी का मुर्तकिब होगा। मुल्जिम ने यह बात भी तस्लीम की कि अफसरान और हुक्काम ने उनकी मदद की, मगर शिकायत करने वाले ने उन्हें शरीक मुल्जिम की फहरिस्त में शामिल नहीं किया, यानी कि गवर्नमेंट ने उन्हें शरीक मुल्जिम की फहरिस्त में शामिल नहीं किया, जिसकी वजह वो खुद ही बेहतर जानते होंगे। अदालत कहती है हुकूमत के हवाले से, अदालत आगे कहती है कि ये नाकाबिल यकीन और नाकाबिल फ़हम बात है कि इतना बड़ा कदम वर्दी में मुलव्विस शख्स तन्हा उठा ले। सुप्रीम कोर्ट के जिस हुक्म का हमने पहले हवाला दिया है उसमें बताया गया है कि अदालत शरीक मुल्जिम को केस में शामिल नहीं कर सकती, जिसका मतलब ये नहीं कि हुकूमत भी शरीक अफराद के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकती। ऐसा हुकूमत किसी भी वक्त कर सकती है, ये अदालत का नहीं, अदालत बता रही है ये हुकूमत का इख्तियार है कि बाकी लोग जो मुशर्रफ के साथ थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। अदालत आगे लिखती है कि बदकिस्मती से मुल्जिम के साथियों को आज़ाद छोड़ा हुआ है। जस्टिस वक़ार अहमद सेठ के मुताबिक आइन के आर्टिकल 6 में सब आर्टिकल 2A 2010 में 18वीं तरमीम के जरिए शामिल किया गया, जिसके मुताबिक संगीन गद्दारी के कदम की हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट समेत कोई भी अदालत तौसीक नहीं कर सकती। ये तरमीम मुल्जिम की तरफ से जुर्म के इर्तिकाब के बाद शामिल की गई, मगर ये वाज़ेह करती है कि संगीन गद्दारी नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म है और आला अदालतें भी इसकी तौसीक नहीं कर सकती। और आइन का आर्टिकल 6 वो वाहिद शिक है जो हमला आवर से आइन को बचाता है। अदालत आगे लिखती है कि संगीन गद्दारी का ट्रायल उन लोगों के लिए आइन की ज़रूरत है जो किसी भी वजह से आइन को कमज़ोर करें या उसे कमज़ोर करने की कोशिश करें। जस्टिस वक़ार ने मज़ीद लिखा कि मुल्जिम की तरफ से अपील की गई कि एमरजेंसी का निफाज उनका अपना फैसला नहीं था, बल्कि वज़ीर आज़म, काबीना और दीगर हुक्काम भी इस फैसले में शामिल थे। तो इस हवाले से अदालत लिखती है कि इस हवाले से हम पूरे एतमाद हैं कि ये तमाम मामलात सुप्रीम कोर्ट पहले ही तय कर चुकी है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ मुल्जिम की नज़रसानी की दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी है। इसलिए हम ये समझते हैं कि इस जुर्म के लिए मुल्जिम तन्हा ही जिम्मेदार है। अदालत ने अपने फैसले में आगे लिखा कि यह बात वाज़ेह करना ज़रूरी है कि मुल्जिम ने जिन हालात का जिक्र किया उससे निमटने के लिए दीगर कानूनी रास्ते भी थे। आइन में जजिस के एहतसाब और उन्हें हटाने का तरीक़ाकार मौजूद है, मगर जनरल परवेज मुशर्रफ ने उस पर अमल नहीं किया, इसलिए उनका यह कदम मुकम्मल तौर पर गैर आईनी है। अदालत लिखती है कि हम समझते हैं संगीन गद्दारी के जुर्म की सज़ा की मिकदार जुर्म की शिद्दत को वाज़ेह करती है। मुल्जिम के खिलाफ प्रोसिक्यूशन ने नाकाबिल तरदीद और नाकाबिल एतराज़ शवाहिद पेश किए, जिसके बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची कि मुल्जिम कसूरवार है और उसे मिसाली सज़ा मिलनी चाहिए। जस्टिस वक़ार अहमद सेठ ने अपने फैसले में मज़ीद लिखा
کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سنگین غداری کے مقدمے میں عدالت نے ملزم کو فیئر ٹرائل کے حق سے زیادہ موقع فراہم کیا. جو فیئر ٹرائل کا الزام لگ رہا ہے، عدالت اس کا جواب دے رہی ہے کہ فیئر ٹرائل کے حق سے زیادہ موقع فراہم کیا گیا. کیس 6 سال پہلے 2013 میں شروع ہوا عدالت کے مطابق، اور 2019 میں ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے. ملزم کو اپنے دفاع کے لیے ہر طرح کا موقع دیا گیا، مگر عدالتی کارروائی کے دوران ملزم کا رویہ ان کے ملک کے قانونی اداروں کے ساتھ توہین آمیز سلوک کو ثابت کرتا ہے. کیس کے حقائق کو بہت اچھے طرح سے دستاویز شکل دی گئی تھی، اور یہ دستاویزات واضح طور پر ملزم کے قصوروار ہونے کی نشاندہی کر رہی تھی، جو ریاست کی طرف سے ملزم پر لگائے گئے الزامات کو ثابت کرتی ہے. اس لیے ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ملزم قصوروار ہے اور اسے ہر جرم میں پھانسی کی سزا دی جاتی ہے. اس کے بعد جسٹس وقار نے وہی نقطہ 66 لکھا جو ہم نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا، اور اس کے بعد جسٹس وقار نے لکھا کہ یقیناً سزائے موت اور فیصلے کے اس حصے کو کی کہیں بھی تفصیلات بیان نہیں کی گئیں، لیکن کیونکہ یہ اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے اور ملزم کو مفرور مجرم قرار دے کر ان کی غیر موجودگی میں سزائے موت سنائی گئی ہے، لہٰذا سزا پر عمل درآمد ہونا چاہیے، اور ان کی موت کی صورت میں یہ سوال اٹھے گا کہ سزا پر عمل درآمد کیسے ہو. جس وقار احمد نے لکھا کہ یہ انصاف کے مفاد میں ہے کہ وہ تمام افراد جنہوں نے مجرم کے فرار میں اس کی مدد کی انہیں قانون کے دائرے میں لایا جائے. اگر انہوں نے کوئی جرم کیا تو اس کی تحقیقات ہوں اور قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اس کے بعد جسٹس وقار احمد سیٹھ نے لکھا کہ ہم 2-1 کی اکثریت سے درخواست منظور کرتے ہیں اور آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت ملزم کو سنگین غداری کا قصوروار قرار دیتے ہیں اور موت تک پھانسی کی سزا دیتے ہیں. اب اہم بات یہ ہے کہ خصوصی عدالت کے رکن جسٹس شاہد کریم نے خصوصی عدالت کے سربراہ جسٹس وقار احمد سیٹھ کے پرویز مشرف کو سزائے موت دینے کے فیصلے کی تو حمایت کی ہے، مگر ان کے فیصلے میں لکھے گئے پیرا 66 سے اختلاف کیا ہے، جس میں خصوصی عدالت کے سربراہ جسٹس وقار احمد سیٹھ نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو حکم دیا ہے کہ وہ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو گرفتار کرنے اور سزا پر عمل درآمد کرانے کی ہر ممکن کوشش کریں، اور اگر مجرم مردہ حالت میں ملے تو اس کی لاش گھسیٹ کر اسلام آباد کے ڈی چوک پر لا کر 3 دن تک لٹکائی جائے. اپنے فیصلے میں جسٹس شاہد کریم نے دنیا میں ہونے والی فوجی بغاوتوں اور غداری کے مقدموں میں دی گئی سزاؤں کے حوالے دیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے غداری کی سزاؤں سے متعلق آئین پاکستان کے علاوہ امریکہ، برطانیہ سمیت دیگر ممالک اور بلیک لا سمیت مختلف ڈکشنریز کے حوالے بھی دیے ہیں. جسٹس شاہد کریم نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ میں نے خصوصی عدالت کے سربراہ کے فیصلے کا مسودہ پڑھا ہے اور میں سوائے پیراگراف 66 کے اس کے نتائج اور سزا سے اتفاق کرتا ہوں. جسٹس شاہد نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ آرٹیکل 6 ایک آئینی جرم ہے اور یہ وہ واحد جرم ہے جس کی وضاحت آئین پاکستان میں دی گئی ہے. آرٹیکل 6 فوجی بغاوت کے ذریعے آئین سے انحراف کرنے کی راہ میں ایک دفاعی انتظام ہے. دنیا کے تقریباً ہر ملک کے آئین میں غداری کی سزائیں موجود ہیں. امریکی آئین میں غداری کو سیاسی جرم قرار دیا گیا ہے. اسی طرح برطانوی قوانین میں غداری اور اس سے منسلک جرائم کو ریاست اور اس کی سیکیورٹی کے خلاف جرم قرار دیا گیا ہے. برطانیہ میں 1998 سے پہلے تک غداری کی سزا موت تھی، جسے 1998 میں سزائے موت سے عمر قید میں بدل دیا گیا. جیسے شاہد کریم نے فیصلے میں جرمنی میں سنگین غداری کے قوانین کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا کہ جرمنی کے آئینی احکامات کے خلاف کیے گئے اقدامات پر عمر قید یا پھر 10 سال قید کی سزا ہے. انہوں نے فیصلے میں دنیا میں فوجی بغاوتوں پر ہونے والی سزاؤں کا بھی حوالہ دیا ہے، اور اس حوالے سے جنوبی کوریا میں دسمبر 1979 میں ہونے والی فوجی بغاوت اور پھر بعد میں اس بغاوت کے مرتکب فوجی افسران کے خلاف 1996 میں آنے والے عدالتی فیصلے کا بھی ذکر کیا ہے. جسٹس شاہد کریم کے مطابق جنوبی کوریا کا تجربہ بہت منفرد ہے اور اسے کامیاب فوجی بغاوت کرنے والوں کے خلاف دنیا کا پہلا عدالتی فیصلہ کہا جاتا ہے، جس میں فوجی بغاوت کر کے اقتدار میں آنے والے 2 سابق صدور کو قید کی سزائیں سنائی گئیں. اسی طرح جسٹس شاہد کریم نے یونان میں فوجی بغاوت کے ذریعے 1967 سے 1974 تک برسر اقتدار رہنے والے فوجی حکمرانوں کے خلاف بھی مقدمے کا حوالہ دیا، جس میں عدالت نے فوجی بغاوت کے مرتکب 3 فوجی افسران کو سنگین غداری کا مرتکب قرار دیتے ہوئے عمر قید کی سزا سنائی، جس سے عوام کا اعتماد اداروں پر بحال ہوا. جیسے شاہد کریم نے یونان میں فوجی افسران کے ایک مقدمے کی عدالتی کارروائی بیان کی، جس میں سنگین غداری کے مقدمے کا سامنا کرنے والے فوجی حکومت کے افسر کا کہنا تھا کہ وہ صرف تاریخ اور یونان کے عوام کو جواب دہ ہیں، جس پر عدالت کے جج نے ریمارکس دیے تھے کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ تاریخ اس عدالت سے غیر حاضر ہے. اپنے فیصلے میں جسٹس شاہد کریم نے
باقاعدہ طور پر حوالہ دیا کہ جس میں غداری کی سزا کے ارتقائی عمل کی تاریخ بتائی گئی ہے۔ انہوں نے انسائکلوپیڈیا بریٹینیکا کا حوالہ دیا جس میں غداری کی سزا کا ارتقائی عمل بتایا گیا ہے، جس کے بعد جسٹس شاہد کریم لکھتے ہیں کہ غداری کے جرم سے متعلق بیانات صاف طور پر ظاہر کرتے ہیں کہ یہ کتنا قابل مذمت ہے، اور اس میں فرد جرم عائد کرنے کے قوانین اور سزا بھی عام کیسز کے مقابلے میں انتہائی سخت ہے، اور جو اس جرم کی دنیا میں داخل ہوگا اس کے مطابق اسے انتہائی سزا ملے گی۔ جیسے شاہد کریم نے فیصلے کے آخر میں لکھا کہ جیسا کہ میں اوپر کہہ چکا ہوں کہ مجھے بینچ کے سربراہ جسٹس وقار احمد سیٹھ کے پیرا 66 سے اختلاف ہے، اس کی قانون میں کوئی بنیاد نہیں ہے، یہ اس عدالت کے دائرہ اختیار سے تجاوز ہوگا۔ میرے خیال میں یہ کافی ہے کہ مجرم کو سزائے موت دی جائے۔ خصوصی عدالت کے تیسرے جج جسٹس نظر اکبر نے جسٹس وقار اور جسٹس شاہد کریم کے فیصلے سے اختلاف کیا ہے، اور اس کی وجوہات بھی انہوں نے تفصیل سے بتائی ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے پارلیمنٹیرینز کو کئی تاریخی غلطیوں پر قصوروار قرار دیا ہے۔ جسٹس نصر اکبر نے اپنے اختلافی فیصلے میں لکھا کہ آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت جرم کے لیے جو لفظ ہے وہ سنگین غداری ہے، اس لیے بنا یہ جانے کہ سنگین غداری کیا ہوتی ہے یہ عدالت ایک جائز اور شفاف فیصلہ نہیں سنا سکتی۔ یہ بات تسلیم شدہ ہے کہ لفظ سنگین غداری کی تعریف نہ آئین میں موجود ہے، نہ ہی اس عدالت کی رہنمائی کے لیے کسی متعلقہ قانون میں یہ تعریف موجود ہے۔ اس وجہ سے وکیل صفائی، پروسیکیوشن اور میرے معزز بھائی ججز نے سنگین غداری کی تعریف سے متعلق آکسفورڈ ڈکشنری کا سہارا لیا ہے، اور آکسفورڈ ڈکشنری کے مطابق اپنے ملک سے غداری کا جرم، خاص طور پر قتل یا خود مختار حکومت کا تختہ الٹنے کا اقدام سنگین غداری ہے۔ جسٹس نظر اکبر نے اپنے اختلافی فیصلے میں مزید لکھا کہ ڈکشنری کے علاوہ سنگین غداری کی تعریف کو 1973 کے آئین پر جسٹس منیر کے تبصرے سے دیکھا جا سکتا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے آئین میں علیحدہ سے سنگین غداری کی تعریف موجود نہیں ہے، لیکن آرٹیکل 6 واضح طور پر یہ کہتا ہے کہ کوئی شخص آئین کو منسوخ یا اسے مجروح کرے یا ایسا کرنے کے لیے طاقت کا استعمال کرے یا کسی اور غیر آئینی طریقے سے اقدام اٹھائے تو وہ سنگین غداری کا مرتکب قرار پائے گا، اور وہ لوگ بھی اس کے مرتکب قرار پائیں گے جو اس اقدام میں مدد یا معاونت فراہم کریں گے۔ جسٹس نظر اکبر نے جسٹس منیر کے تبصرے کا حوالہ دینے کے بعد اپنے اختلافی فیصلے میں لکھا کہ پروسیکیوشن نے اس کیس میں آرٹیکل 6 کی اس تعریف پر انحصار کیا ہے جو آئین میں 18ویں ترمیم کے ذریعے 2010 میں شامل کی گئی تھی، جبکہ ملزم پر 2007 کے 5 واقعات پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، جبکہ مبینہ طور پر جب ملزم پرویز مشرف کی طرف سے سنگین غداری کے جرم کا ارتکاب کیا گیا تھا یعنی 2007 کو، تو اس وقت آرٹیکل 6 کی تعریف مختلف تھی۔ پروسیکیوشن یہ دیکھنے میں ناکام رہی کہ جس وقت ملزم کی طرف سے جرم کا ارتکاب کیا گیا تھا اس میں آئین کی منسوخی اور اسے مجروح کرنے کے علاوہ کوئی بھی اقدام سنگین غداری میں نہیں آتا تھا، جبکہ آئین کی معطلی یا اسے عبوری طور پر ترک کرنے کے الفاظ جس کا سہارا پروسیکیوشن نے لیا وہ آرٹیکل 6 میں 18ویں ترمیم کے ذریعے شامل کیے گئے، اور یہ ترامیم 2010 میں کی گئی۔ اس سے پہلے یہ الفاظ آئین میں شامل نہیں تھے۔ آگے لکھتے ہیں کہ پروسیکیوشن نے آئین میں سنگین غداری کی نئی تعریف پر انحصار کرتے ہوئے یہ دلائل دی ہے کہ نومبر 2007 کو ملزم نے سنگین غداری کے جرم کا ارتکاب کیا۔ ساتھ ہی پروسیکیوشن نے یہ کہا کہ جو اقدام ملزم نے نومبر 2007 کو اٹھائے وہ بالکل ویسے ہی آئین کی خلاف ورزی کے اقدام تھے جو ملزم نے اکتوبر 1999 میں اٹھائے، لیکن پروسیکیوشن نے یہ نہیں بتایا کہ اکتوبر 1999 میں ایسے کیا اقدامات ملزم نے کیے جس سے 2007 کے اقدامات کا تقابلی جائزہ لیا جا سکتا ہے۔ میری عاجزانہ رائے میں 1999 کی ایمرجنسی اور پی سی او اور 2007 کی ایمرجنسی اور پی سی او کا موازنہ کیے بغیر پروسیکیوشن کی یہ دلیل درست نہیں مانی جا سکتی۔ حقائق کو دیکھتے ہوئے ہمارے پاس سنگین غداری کے 2 ورژن موجود ہیں، ایک ورژن وہ ہے جو نومبر 2007 تک لاگو تھا اور دوسرا ورژن وہ ہے جو 2010 میں سامنے آیا۔ جسٹس نظر اکبر نے لکھا کہ میری ذاتی رائے میں پارلیمنٹ نے 18ویں ترمیم کے تحت آرٹیکل 6 میں جو تبدیلیاں کی اور ان تبدیلیوں کو ماضی کے کیسز پر اثر انداز ہونے کی حیثیت اس لیے نہیں دی کیونکہ دسمبر 2003 میں پارلیمنٹ خود 17ویں ترمیم کے ذریعے آئین کو معطل کرنے کے جرم میں ملوث تھی۔ آرٹیکل 6 میں تبدیلیوں کو ماضی کے واقعات پر اثر انداز نہ ہونے کی جو حیثیت دی گئی اس کی دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے 2007 کی ایمرجنسی پارلیمنٹ میں سیاسی جماعتوں کے حقوق پر اثر انداز نہیں ہوئی، اس لیے بات کہی جا سکتی ہے کہ پارلیمنٹ نے پہلے چپ رہ کر اور بعد میں آرٹیکل 6 میں تبدیلی کر کے عدلیہ کو دھوکہ دیا ہے جو اس ایمرجنسی کا پہلا نشانہ تھی۔ 2007 کی ایمرجنسی کے بعد قومی اسمبلی سے لے کر کسی بھی صوبائی اسمبلی تک
میں نہ اپوزیشن کی طرف سے اور نہ ہی حکومت کی طرف سے ایک بھی احتجاج نہیں کیا گیا. پارلیمنٹ کے کسی بھی رکن نے پارلیمان میں آواز نہیں اٹھائی، جبکہ حقیقت میں قومی اسمبلی نے ایک قرارداد کے تحت اس ایمرجنسی کی توثیق کی تھی. یہ بات قابل غور ہے کہ بہت سے پارلیمنٹیرینز جو وکیل ہیں اور جنہوں نے وکلا تحریک میں حصہ لیا، ان میں کوئی ہمت نہیں تھی کہ پارلیمنٹ میں کوئی تحریک پیش کر سکتے. پارلیمنٹ نے 1999 کی ایمرجنسی کی حمایت میں 17ویں ترمیم متعارف کی اور بدنام نظریہ ضرورت کو لاگو کیا گیا صرف ملزم کو فائدہ پہنچانے کے لیے. اور 18ویں ترمیم کے ذریعے پارلیمنٹ نے نہ صرف اپنی 2007 کی قرارداد کی توثیق کی بلکہ اپنا یہ فیصلہ بھی سنایا کہ پرویز مشرف کے اقدامات سنگین غداری کے زمرے میں نہیں آتے، کیونکہ یہ اقدامات آرٹیکل 6 کی ماضی کی تاریخ میں شامل نہیں تھے. ماضی میں پارلیمنٹیرینز نے آرٹیکل 63(1)D کو معطل کیا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ آئین کے بنیادی ڈھانچے کو تبدیل کر دے گا اور سب کچھ صرف اپنے ذاتی فائدے اور پارلیمنٹ میں اپنی نشستوں کے لیے کیا گیا. 18ویں ترمیم کو پاس کرتے ہوئے بیشتر پارلیمنٹیرینز وہی تھے جو 17ویں ترمیم کو پاس کرتے وقت پارلیمنٹ میں موجود تھے جب LFO کے تحت آئین کو معطل اور مجروح کیا گیا تھا. پارلیمنٹ کو 18ویں ترمیم کے تحت ان پارلیمنٹیرینز کو تحفظ فراہم کرنا تھا جنہوں نے 2003 میں آرٹیکل 63(1)D کے اطلاق کو روکا. جسٹس نظر اکبر نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ اگر پارلیمان کی یہ نیت ہوتی کہ آرٹیکل 6 میں جو تبدیلیاں کی گئی اس کا اثر ماضی کے واقعات پر ہو تو یہ عوامی نمائندے اسے واضح طور پر لکھنے سے نہ کتراتے. اس لیے میری عاجزانہ رائے میں پارلیمنٹ نے جو سنگین غداری کی دوبارہ تعریف کی ہے اس میں دراصل پرویز مشرف کے 2007 کے اقدامات کی توثیق کی ہے. جسٹس نظر اکبر نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ مختصراً یہ ہے کہ جب 2007 میں ججز کا ٹرائل چل رہا تھا تو ایگزیکٹو اور پارلیمنٹ لکا چھپی کھیلنے میں مصروف تھے. بالآخر عدلیہ کو 15 مارچ 2009 کو اچانک آدھی رات کو ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے بحال کیا گیا. اس شخص کی شناخت ہونا باقی ہے جس نے اعتزاز حسن کو فون کر کے اسلام آباد کی طرف مارچ سے روکنے کا کہا. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ فون کرنے والا نہ تو صدر تھا، نہ وزیر اعظم تھا، نہ نواز شریف، کیونکہ نواز شریف تو اعتزاز حسن کے ساتھ بیٹھے تھے. میں اس پر مزید تبصرہ نہیں کروں گا. تمام حقائق کو دیکھتے ہوئے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ پروسیکیوشن جنرل مشرف کے خلاف سنگین غداری کا کیس بنانے میں ناکام ہوئی ہے. یہ اختلافی نوٹ تھا، تینوں ججز کی رائے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے. آج DGISPR کا اس حوالے سے رد عمل بھی آیا. سارا دن جو ایک نقطہ تھا وہ جسٹس وقار سیٹھ کا، اس پر بھی بات ہوتی رہی. DGISPR کی طرف سے کیا کہا گیا. آج کے جنرل پرویز مشرف سے متعلق تفصیلی فیصلہ کے بعد جو 17 دسمبر کو مختصر فیصلہ آیا تھا اس کے رسپانس میں جو خدشات کا اظہار کیا گیا تھا وہ آج کے تفصیلی فیصلے سے وہ خدشات صحیح ثابت ہو رہے ہیں. آج کے فیصلے بالخصوص اس میں استعمال کیے گئے الفاظ انسانیت، مذہب، تہذیب اور کسی بھی اقدار سے بالاتر ہیں. ملکی سلامتی کا ایک اہم ادارہ ہوتے ہوئے ہمیں اس کمپلیٹ پکچر کی ویزیبلٹی ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کو داخلی طور پر کمزور کرنے کی کوششیں ہوتی رہیں اور ابھی بھی ہو رہی ہیں، اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو بیرونی خطرات ہیں وہ کیسے امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں. اب ان حالات میں چند لوگ اندرونی اور بیرونی حملوں سے ہمیں اشتعال دلاتے ہوئے آپس میں بھی لڑانا چاہتے ہیں اور اس طریقے سے پاکستان کو شکست دینے کے خواب بھی دیکھ رہے ہیں. ایسا انشاءاللہ نہیں ہوگا. اگر ہمیں تھریٹ کا پتہ ہے تو ہمارا رسپانس بھی ان پلیس ہے. اگر ہم بیرونی حملوں کا مقابلہ کر سکے، اندرونی جو دہشت گردی تھی اس کا مقابلہ کر سکے تو انشاءاللہ جو موجودہ ڈیزائن ملک دشمن قوتوں کا چل رہا ہے اس کو بھی سمجھتے ہوئے اس کا مقابلہ کریں گے. اس کے علاوہ DGISPR نے مزید بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم ملک کا دفاع کرنا بھی جانتے ہیں، ہمارے ادارے کی عزت اور وقار کا دفاع بھی بہت اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن ہمارے لیے ملک پہلے ہے اور ادارہ بعد میں. آرمی چیف کی وزیر اعظم سے تفصیلی بات چیت ہوئی ہے، یہ بھی ان کی طرف سے کہا گیا اور کہا گیا کہ حکومتی ٹیم اس فیصلوں سے آگاہ کرے گی جو ان دونوں کی بات چیت میں ہوئے ہیں. پھر حکومتی ٹیم میڈیا پر آئی، انہوں نے پریس کانفرنس کی اور ایک ایک کر کے فیصلے بھی بتائے. فردوس عاشقیوان صاحبہ، فروغ نسیم صاحب، اس کے علاوہ شہزاد اکبر صاحب میڈیا پر آ کر بات کرنے لگے. فردوس عاشقیوان نے کہا کہ پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنے کے لیے کچھ بیرونی قوتیں سازش کر رہی ہیں. اس فیصلے کے آنے سے الٹیمیٹلی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنے کے لیے
कुछ बैरूनी कुव्वतें जो साजिशें कर रही थी और उन साजिशों के अंदर कुछ आलाकार जो लोग बने हैं, हुकूमत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान हर साजिश को अवाम की ताकत से मलिया मेट करने के लिए पुरज़म है। साजिश का जिक्र कर रही थी। इसके अलावा वज़ीर क़ानून बैरिस्टर फ़ारूक नसीम ने कहा कि जस्टिस वक़ार की ऑब्जर्वेशन को देखते हुए वफाकी हुकूमत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रुजू करेगी। फेडरल गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया है कि जस्टिस वक़ार अहमद सेठ की ऑब्जर्वेशंस को देखते हुए फेडरल गवर्नमेंट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रुजू करेगी और इस्तदा हमारी ये है कि ऐसे जज साहब को पाकिस्तान की किसी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का जज होने का कोई इख्तियार नहीं है। ही इज़ अनफिट। हमारी दरख्वास्त ये है कि क्योंकि इन्होंने ये साबित कर दिया है इस किस्म के ऑब्जर्वेशंस देके कि ये मेंटली अनफिट हैं, इनकॉम्पिटेंट है, इनको फिल फॉर काम से रोक दिया जाए। दिस इज एन अटेम्प्ट टू टेक पाकिस्तान इनटू द डार्क एजेस। मतलब ये वो माजरत के साथ ये मेंटल कैपेसिटी इज़ लैकिंग और इसीलिए एक बड़े डिलिब्रेशन के बाद देखें, एक जनरल प्रिंसिपल ये है और हर आदमी ये कहता है कि अगर किसी जजमेंट में वो गलती हो वो अपील में ठीक होता है और जनरली स्पीकिंग जजमेंट जो है उस पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल नहीं जाया जाता। लेकिन जो ये इनकॉम्पिटेंस और मेंटल कैपेसिटी की जो बात है तो उसकी बात, उसका पराया अलग है। 3 दिन तक उसको पब्लिक हैंगिंग दी जाए डायरेक्ट। गॉड नोज किसने, मैं इस पर कुछ नहीं कहूँगा। जिसने लिखवाया है वो पाकिस्तान का दोस्त नहीं है। हुकूमत फैसले में साजिश की बात कर रही है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जस्टिस वक़ार के खिलाफ जा रही है। साथ कह रही है जिसने ये चीज़ लिखवाई वो पाकिस्तान का दोस्त नहीं है। क्या वजह है इतना सख्त रद्द-ए-अमल है? DGISPR की तरफ से एक बहुत ही एहतियात के साथ और बहुत ही अच्छे अंदाज में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इदारे के तहफ़्फ़ुज़ात बताए गए। हुकूमत की तरफ से बहुत ही नज़र आया कि जो इक़दामात हैं और जज साहब के हवाले से बहुत सख्त शदीद तनक़ीद की गई है। हुकूमत से पूछेंगे एक बेटे।